जनवरी 1977 में उस वक्त के वजीर आजम जुल्फकार अली भुट्टो ने आम इंतखाबात का ऐलान किया और कुछ दिन बाद श्रीलंका के दौरे पर रवाना हो गए। श्रीलंका के नजूमियों की शोहरत आलमगीर थी। जुल्फकार अली भुट्टो ने मेज़बान वजीर आजम मिसिज बंदरा नायके से फरमाइश की कि उनकी मुलाकात कुछ नजूमियों से कराई जाए। ये मुलाकात सिर्फ दिलचस्प और यादगार ही नहीं बल्कि पाकिस्तान की तारीख में भी इसकी अहमियत गैर मामूली है। मैं हूं आरिफ शमीम और आप सुन रहे हैं BBC उर्दू की ऑडियो स्टोरी जिसके मुसन्निफ हैं फारूक आदिल। आप इसे तफसील के साथ bbcurdu.com पर भी पढ़ सकते हैं। जुल्फकार अली भुट्टो ने उन नजूमियों के सामने एक सवाल रखा कि मैंने आइंदा आम इंतखाबात के लिए 7 मार्च 1977 की तारीख का इंतखाब किया है, क्या ये दिन मेरे लिए अच्छा साबित होगा? नजूमियों ने हिसाब लगाया और खामोश हो गए। वजीर आजम हैरान हुए और पूछा कि आप लोग कुछ कहते क्यों नहीं? नजूमी फिर भी खामोश रहे, लेकिन जुल्फकार अली भुट्टो का इसरार जारी रहा। इस पर एक बुजुर्ग नजूमी ने कहा, तारीख का ऐलान तो आप कर चुके हैं, अब हम इस बारे में क्या राय दे सकते हैं? जुल्फकार अली भुट्टो ने ये मुख्तसर जवाब सुना और फिक्रमंदी से सर हिलाने लगे, जैसे उनसे कोई गलती सरजद हो गई हो। 1977 के आम इंतखाबात अपने मुकर्ररा वक्त से कुछ पहले कराए गए थे। इस फैसले के पसे पुष्ट कई अवामिल कार फरमा थे। उनमें एक ये भी था कि हिज़्ब इख्तलाफ उस वक्त बिखरी हुई और इंतशार का शिकार थी। एक ऐसी कैफियत में आम इंतखाबात का अचानक ऐलान इसके सर पर बम के किसी गोले की तरह गिरेगा और वो मजीद इंतशार का शिकार हो जाएगी। सियासी मैदान जुल्फकार अली भुट्टो के हाथ में ही रहेगा और वो अपनी देरीना ख्वाहिश के मुताबिक 2/3 अक्सरियत हासिल कर सकेंगे। जुल्फकार अली भुट्टो का ख्याल था कि इंतखाबात का ऐलान होते ही हिज़्ब इख्तलाफ के पार्लिमानी इत्तेहाद मुत्तहिदा जमहूरी महाज का रहा सहा ढांचा भी बिखर जाएगा। पीपल्स पार्टी इसी अंदाजे की बुनियाद पर खामोशी के साथ इंतखाबी मुहिम चला रही थी। कहा जाता है कि हिज़्ब इख्तलाफ ने एक हिकमत अमली के तहत किसी किस्म का रद्द-ए-अमल जाहिर किए बगैर अपने इख्तलाफात का तासुर बरकरार रहने दिया, यहाँ तक कि हुकूमत इंतखाबात के इनकाद के सिलसिले में यकसू हो गई और चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने जनवरी 1977 में ऐलान कर दिया कि इस साल 7 मार्च को आम इंतखाबात करा दिए जाएंगे। जैसे ही आम इंतखाबात की तारीख का ऐलान हुआ, हिज़्ब इख्तलाफ ड्रामाई तौर पर मुत्तहिद हो गई और पाकिस्तान कौमी इत्तेहाद के क़याम का ऐलान कर दिया गया। मौलाना कौसर नियाज़ी और राव रशीद के मुताबिक अमूमी तासुर ये था कि हिज़्ब इख्तलाफ के दरमियान इख्तलाफात इतने गहरे थे कि इत्तेहाद के बारे में सोचा भी नहीं जा सकता था। मौलाना नौरानी की जमीयत उलमाए पाकिस्तान और असगर खान की तहरीक इस्तिकलाल, जो इत्तेहाद में 25% पार्लिमानी नशिस्तों के हसूल की दावेदार थीं, बज़ाहिर इतना सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करती थीं कि लगता था कि ये इत्तेहाद हो भी गया तो पार्लिमानी नशिस्तों की तकसीम के मरहले पर ही दम तोड़ जाएगा। ज़राए अबलाग के तवस्सुत से दिए जाने वाले इस तासुर के बरक्स हकीकी सूरत हाल इससे बहुत मुख्तलिफ थी। जुल्फकार अली भुट्टो के पुराने साथी और एक ज़माने में उनके जानशीन की शोहरत रखने वाले सियासतदान और पंजाब के साबिक गवर्नर और वज़ीर आला मलिक गुलाम मुस्तफ़ा कर कहते हैं कि वैसे तो हिज़्ब इख्तलाफ के कायदीन सब ही हमारे जाने पहचाने थे। वो इतनी सलाहियत नहीं रखते थे कि वो कोई ऐसी बारीक हिकमत अमली इख्तियार कर सकें, लेकिन अगर ऐसा था तो ये मंसूबा अमरीकियों ने बनाया था, क्योंकि अपोजिशन ने अपनी तमाम तवक्कुआत फ़ौज या फिर अमरीका से वाबस्ता कर रखी थी। मगर हिज़्ब इख्तलाफ ऐन उन्हीं दिनों इंतखाबात के हक में क्यों थी? इस पेचीदा सवाल का जवाब मुस्तफ़ा कर यूं देते हैं। उनके बकौल इंतखाबात कराने के लिए वो वक्त इंतहाई नामुनासिब था, क्योंकि उस वक्त जुल्फकार अली भुट्टो अपनी गैर मकबूलियत की महराज पर थे।
اس کے علاوہ وہ کارکن اور قائدین جو پاکستان پیپلز پارٹی کی اصل طاقت کی حیثیت رکھتے تھے اور ذوالفقار علی بھٹو کے ساتھ ان کی وابستگی غیر متزلزل سی، وہ گزشتہ 5 برس کے اقتدار کے دوران پارٹی کی پچھلی صفوں میں دھکیلے جا چکے تھے اور پارٹی میں ایسے لوگ اہمیت اختیار کر گئے تھے جو ہمیشہ طاقت کے ساتھ چلے۔ یہ وہی لوگ تھے جن میں سے بیشتر کو 1977 کے عام انتخابات میں ٹکٹ دیے گئے تھے۔ ان کا کہنا تھا کہ اس کے علاوہ وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو کا اس وقت تمام انحصار بیوروکریسی پر تھا۔ ان لوگوں میں ISI کے سربراہ جنرل غلام جیلانی خاص طور پر اہم ہیں، جنہوں نے ذوالفقار علی بھٹو کو یقین دلا دیا تھا کہ انتخابات کے لیے یہ وقت بہترین ہے، اور وہ اس چال میں آ گئے۔ کیا وزیر اعظم ذوالفقار علی بھٹو واقعی کسی سازش کا شکار ہوئے تھے؟ ان کی کابینہ کے رکن اور 1977 کی انتخابی مہم کے سربراہ رفیع رضا نے اپنی کتاب ذوالفقار علی بھٹو اینڈ پاکستان میں ایسی کسی سازش کی نشاندہی تو نہیں کی، لیکن لکھا ہے کہ ان کی انٹیلیجنس اور راؤ رشید وغیرہ انہیں حقیقی صورتحال سے آگاہ کرنے میں ناکام رہے تھے، جبکہ حزب اختلاف نے متحد ہو کر سب کو حیرت زدہ کر دیا تھا۔ پاکستان مسلم لیگ نون کے چیئرمین راجہ ظفر الحق بھی اس معاملے کو کوئی سازش یا پھندا تو تسلیم نہیں کرتے، البتہ ان کا خیال ہے کہ حزب اختلاف کے نقطہ نظر سے انتخابات کے انعقاد کے لیے یہ بہترین وقت تھا، جبکہ ذوالفقار علی بھٹو سے اس سلسلے میں اندازے کی غلطی ہو گئی تھی۔ وہ بتاتے ہیں کہ حزب اختلاف کی مقبولیت اس زمانے میں اتنی غیر معمولی تھی، اس کا اندازہ اس سے ہوتا ہے کہ وہ ان دنوں ایک انتخابی جلسے کے لیے اصغر خان کو راولپنڈی سے اپنے حلقے میں لے گئے۔ اس سفر کے دوران جگہ جگہ عوام کا جم غفیر اس قافلے کا راستہ روک لیتا، جس کی وجہ سے یہ قائدین پروگرام سے کئی گھنٹے بعد اپنی منزل پر پہنچ سکے۔ راجہ ظفر الحق بتاتے ہیں کہ اصغر خان کا یہی سفر تھا جس میں کوہالہ کے پل پر پہنچنے کے بعد عوام کے ایک بڑے ہجوم سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ اقتدار میں آنے کے بعد وہ ذوالفقار علی بھٹو کو کوہالہ کے پل پر لٹکائیں گے۔ روزنامہ پاکستان کے چیف ایڈیٹر مجیب الرحمان شامی کہتے ہیں کہ یہ کہنا تو مشکل ہے کہ حزب اختلاف نے سوچ سمجھ کر اپنے درمیان تفریق پیدا کر رکھی تھی، لیکن اس قسم کا تاثر موجود تھا جسے حزب اختلاف کی مختلف جماعتوں کی سرگرمیوں سے تقویت مل رہی تھی۔ جیسے تحریک استقلال نے آئندہ انتخابات میں ٹکٹ کے امیدواروں سے درخواستیں طلب کرنے کے اشتہارات اخبار میں جاری کیے تھے۔ اس سے یہ اندیا ملتا تھا کہ حزب اختلاف کی جماعتیں علیحدہ میدان میں اتریں گی۔ مشرقی پاکستان کی علیحدگی، پاکستان کے پہلے عام انتخابات کے بعد کیا واقعات رونما ہوئے اور تاریخ کے دھارے نے کیا رخ اختیار کیا، وہ سب تاریخ کا حصہ ہے، لیکن کم و بیش نصف صدی کے طویل سفر کے بعد ایسا محسوس ہوتا ہے کہ پاکستانی سیاست میں تقریباً اسی قسم کے حالات ایک بار پھر پیدا ہو رہے ہیں جن کا سامنا ذوالفقار علی بھٹو کو کرنا پڑا تھا۔ ان دنوں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ موجودہ حکمراں بھٹو حکومت کی طرح اپنی عوامی مقبولیت اور اس عہد کے ایک سیاسی تصور یعنی ایک صفحے سے ملنے والے اعتماد سے پے در پے غلطیاں کر رہے ہیں۔ حال ہی میں تحریک انصاف حکومت کے سربراہ اور وزیر اعظم پاکستان عمران خان نے پارلیمان کے اندر اور باہر اپنی گفتگو میں الیکشن کمیشن آف پاکستان کو تنقید کا نشانہ بنایا اور موجودہ حکومت کے 3 وزراء شفقت محمود، فواد چودھری اور شبلی فراز کی مشترکہ پریس کانفرنس میں ملک کے اس آئینی ادارے پر سخت تنقید اور اسے مستعفی ہونے کے مشورے سے یہ احساس مزید قوی ہوا ہے۔ کیونکہ حکومت کی طرف سے یہ مطالبہ اور حزب اختلاف کے اتحاد پاکستان ڈیموکریٹک موومنٹ میں اختلافات کی خبریں ساتھ ساتھ آئیں، اس لیے عمومی خیال یہی ہے کہ حکومت نے اس مطالبے کے لیے وقت کا انتخاب حزب مخالف کے اتحاد میں امکانی ٹوٹ پھوٹ کو سامنے رکھتے ہوئے ہی کیا ہے۔ آنے والے دنوں میں کیا ہو سکتا ہے اس سلسلے میں کوئی پیشن گوئی تو نہیں کی جا سکتی، لیکن سینئر سیاستدانوں کے تجزیوں کی مدد سے حالات کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ غلام مصطفیٰ کر موجودہ صورتحال کو بھٹو حکومت کے اسی زمانے کی کم و بیش مماثلت خیال کرتے ہیں جب ان کی مقبولیت میں کمی واقع ہو چکی تھی اور انہوں نے انتخابات منعقد کرا دیے تھے۔ وہ کہتے ہیں کہ موجودہ حکمرانوں کی مقبولیت کی لہر ختم ہو چکی ہے، غریب آدمی غربت کی چکی میں پس رہا ہے، وہ ناخوش ہے اور سمجھتا ہے کہ اس کے ساتھ دھوکہ کیا گیا ہے۔
ان کے مطابق فوج نے اس حکومت کا مکمل ساتھ دیا ہے، ورنہ اگر یہ ذوالفقار علی بھٹو کی حکومت ہوتی تو یہ کب کی ختم ہو چکی ہوتی۔ یہی وجہ ہے کہ موجودہ حکومت اپنے راستے میں کوئی رکاوٹ محسوس نہیں کر رہی۔